मास्टर अताने का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे, बात में आपकी सुन नहीं पाया, फरमाइए। जी, गुजारिश ये है, देखें बात यह है कि हमारे काबिल एहतराम दोस्त ने नईम साहब ने बड़ी खूबसूरत लफाजी के साथ चीज़ों को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, लेकिन इनकी अपनी बातों में बड़ी माजरत से बड़ा अजीब किस्म का तजाद है। यानी इनके चेयरमैन जो हैं वो जलसे में ऐलान कर रहे हैं कि हम सरदार आसिफ अहमद अली साहब को ले रहे हैं और वो हमारी पार्टी में शामिल हो रहे हैं। ये कह रहे हैं जी उन्होंने ऐलान नहीं किया। तो इस तरह की जो ट्रिक्स होती हैं उनसे आप नहीं लोगों को सेटिस्फाई कर सकते। जो लोग आप ले चुके हैं पार्टी के अंदर, ये मानने वाली बात है कि उन लोगों के क्रेडेंशियल्स कोई नहीं है। वो लोग जो हैं वो मुस्तरदशुदा लोग हैं, वो ज़मीर फरोश लोग हैं, वो अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए पार्टियाँ बदलाने वाले लोग हैं। तो आप कह दें कि हाँ जी हमसे हो गया है या वो लोग हमारे साथ हैं, अब उनकी सफाइयाँ आप दे रहे हैं। मैं बड़ी मुझे हैरत हुई इस बात पे कि आज ये जनरल मुशर्रफ को तो कह रहे हैं हाँ जी उनके इक़्तिदार में ये भी हुआ, ज़्यादतियाँ भी हुई, आतिया सिद्दीकी वाला मामला हुआ, यहाँ पे लाल मस्जिद वाला मामला हुआ, वो सारे और कई ऐसी चीज़ें हुई, मुजाहिदीन के साथ क्या हुआ, अमेरिकन पॉलिसियों पे किस तरह अमल दरामद हुआ। लेकिन जिन लोगों को ये ले रहे हैं उनके ये स्पोक्समैन बन गए हैं कि जी ये तो बिल्कुल मासूम है, सारा कुछ जनरल मुशर्रफ का है। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह की जस्टिफिकेशंस कसूरी साहब, उन लोगों के ऊपर, कसूरी साहब बहुत से इल्जामात आपकी तरफ भी हैं, हुए लोग हैं जिनको पूरी कौम जानती है। ओके कसूरी साहब, आप इस सिचुएशन में क्या कहेंगे? किस सिचुएशन में? ये जो सिचुएशन है पीटीआई की, आपके सबके जलसों की, आप जलसे किए जा रहे हैं, केसेस हमारे चले जा रहे हैं, फर्क कोई पड़ नहीं रहा, आप सब एक दूसरे के ऊपर भिड़े हुए, एक दूसरे पर इल्जामात। जिसकी हुकूमत है वो अल्लाह का करम अल्हम्दुलिल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहे हैं। वो कहते हैं 80% में हमारा मैनिफेस्टो पूरा हो चुका है। देखिए, पर्सनली मैं समझता हूं कि जो नेक्स्ट इलेक्शन है, मेरा जो वजदान है सियासी वो कहता है कि ये 1970 की रिपीट परफॉर्मेंस होनी है। जैसे 1970 में पीपल्स पार्टी के साथ सारे यंगस्टर थे एंड मेरे घर से पार्टी बनी, मैं ही भुट्टो को साथ लेके चला, तो वी वर ऑल यंग पीपल और हमारे में कोई ऐसा बंदा नहीं था जिसकी इलेक्टेबिलिटी हो। और उस जमाने के जो लीडर्स थे दौलताना वगैरह, वो कहते थे कि भाई ये क्या, ये बच्चों की बचगाना पार्टी है। लेकिन तारीख हमको क्या बताती है, जब हम पीछे मुड़ कर देखते हैं कि वो लोग जिनका कोई नाम नहीं था 70 के इलेक्शन के बाद उन्हीं का इनाम हुआ और वो जिनका नाम था वो गुमनाम हो गए। मुझे बिल्कुल वही रिपीट परफॉर्मेंस नजर आती है, क्योंकि 3-4 इलेक्शनों के बाद जब पाइल अप हो जाती है फ्रस्ट्रेशन, जबकि नफरतें बढ़ जाती हैं, वो नफरतें और जो फ्रस्ट्रेशन है उसका एक ब्लास्ट होता है। ये ब्लास्ट होने वाला है और इस मुल्क का जो यूथ है विच कॉन्स्टिट्यूट 65 to 70% ऑफ पाकिस्तान पॉपुलेशन, ये जो यूथ है दे आर कमिटेड ऑन चेंज, तब्दीली। और ये जो पार्टीज हैं ये हैं पार्टीज ऑफ अगली स्टेटस को, एक बदबूदार स्टेटस को। अब इस बदबूदार स्टेटस को इस यूथ ने तब्दील करना है और अब ये एक ओपन है। देखिए, इमरान खान का जो लाहौर का जलसा है उससे एक चीज आया हो गई और उसकी वो गमाजी एक चीज की करता है कि वो जो तब्दीली की देर है वो पक गई है। अब ये ऑप्शंस ओपन हैं कि उसको लीड कौन करता है। इमरान खान अभी चल रहे हैं, जनरल मुशर्रफ आने वाले हैं जनवरी में। अगर वो इसको एग्रेसिवली लीड करते हैं जो कि ही विल, तो फिर इसमें एक डिवीजन आएगी। और फिर मैं पर्सनली फील करता हूं कि शायद ये जो तब्दीली की पार्टियां हैं इनमें कोई अंडरस्टैंडिंग हो जाए, इलेक्शन अलायंस हो जाए, क्योंकि अगर इनके वोट 2-3 जगह तकसीम हो जाए तो फिर जो अच्छा कसूरी साहब, मैं डायरेक्ट सवाल उनको जाएगा। कसूरी साहब डायरेक्ट सवाल, परवेज मुशर्रफ साहब इमरान खान साहब मिल जाएंगे आने वाले चंद हफ्तों में? देखिए, मैं अभी नहीं कहता, लेकिन मैं पर्सनली फील करता हूं कि क्लोज टू इलेक्शन आई फोरसी, दिस इज मेरा वजदान है, आई फोरसी कि वो पार्टियां जो कि तब्दीली की बात कर रही हैं वो बजाय एक दूसरे को स्कोर आउट करें, कन्फ्रंट करें, दे हैव टू वर्क टुगेदर, ताकि वो जो 65% या 70% वोट है वो कंसोलिडेटेड वोट एक अलायंस की शक्ल में उनके एक कैंडिडेट को मिल जाए। अगर तब्दीली की बात पिछले 50 साल में कोई ऐसी जमात नहीं आई जिसने ना की हो। मैं डायरेक्ट सवाल कर रहा हूं, आप गुजारिश है डायरेक्ट कहिए, क्या परवेज मुशर्रफ साहब इमरान खान साहब आने वाले हफ्ते महीनों में मिलने वाले हैं एक प्लेटफॉर्म पे? देखिए, बात यह है कि चीजें डेवलप होती हैं। लेट मी टेल यू दैट वी हैव respect for each other. We have respect for each other.
اینڈ پاسبلٹی ہے کہ یہ جو ایک دوسرے کی رسپیکٹ ہے اٹ مائٹ کنورٹ انٹو این الیکشن لائنس کلوز ٹو دا الیکشنز. اوکے جو اس وقت کیسز چل رہے ہیں کورٹ کے اندر اس کے اندر ایک امید ہے جیسے نعیم الحق صاحب نے فرمایا کہ سپریم کورٹ کوئی فیصلہ کر سکتا ہے ڈسکوالیفیکیشن کر سکتے ہیں جو کہ میں نہیں سمجھتا زرداری صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن سے کیا فرق پڑ جائے گا لیکن بہرحال نعیم صاحب کہہ رہے ہیں لیگلی آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرف جائے گی یہ بات بھٹو صاحب کا کیس ہے آپ والا کیس بات یہ ہے جی بات یہ ہے کہ وٹ آئی فور سی یہ میرا پھر تجزیہ ہے مجھے الیکشن نظر نہیں آ رہے مجھے ایک انٹرم سیٹ اپ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے اور جہاں تک انٹرم گورنمنٹ کا تعلق ہے دیٹ از اے کانسیپٹ ناٹ ایکسٹرینیس ٹو کانسٹیٹیوشن وہ کانسٹیٹیوشن سے باہر نہیں ہے آرٹیکل 48 کے اندر اس تصور کو دے دیا گیا ہے انٹرم کانسٹیٹیوشن لیکن قطعاً ایک ہے کہ 90 دن میں الیکشن کرانے ہیں لیکن آئین کے اندر ایک اور کلاز ہے 254 کہ اگر کسی ایکٹ کو کرنے کے لیے کوئی میعاد ہو اور اس میعاد میں وہ کام نہ ہو پائے تو بائی اٹ سیلف اٹ ڈز ناٹ بیکم انلیگل اس کو ایکسٹینڈ کیا جا سکتا پیریڈ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو انٹرم سیٹ اپ ہے سیولین یہ کوئی 2 سال کے لیے آئے گا اور سارا فوکس اس ملک کا جو ہے وہ کرپشن کے اوپر ہے. جیسے کہ انڈیا میں کرپشن کے اوپر فوکس ہے یہاں اس کرپشن کو کلیئر کرنا پڑے گا اس اوگین اسٹیگول کو جو کہ بدبودار تعفن زیادہ ہو چکا ہے اس کو ایک بے رحمانہ ایک احتساب کے ذریعے کلیئر کرنا پڑے گا اور کلیئر کرنے کے بعد پھر جو ہے ریل کے ڈبے جو ہیں ان کو جمہوریت کی لائن پر ڈالنا پڑے گا اور یہ کمبینیشن یہ بنے گا کہ افواج پاکستان کی بروٹ فورس اور ان 20-25 لوگوں کو ٹیکنیشین ٹیکنوکریٹس اینڈ پالیٹیشین کا سافٹ امیج یہ سافٹ امیج آف پالیٹیشینز اور ٹیکنوکریٹ اینڈ دی بروٹ فورس آف دی آرمی میک دی کمبینیشن اینڈ دے ول چینج چودھری صاحب آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے؟ لیکن گزارش ہے جی کہ یہ ان کی اپنی ایک تھیوری ہے جس میں فلاسفی زیادہ ہے میں بڑا احترام کرتا ہوں قصوری صاحب کا فلاسفی زیادہ ہے ریالٹی کم ہے کیونکہ اگر ان کی پارٹی کے حوالے سے بات کی جائے تو دیکھیں یہ جس چینج کی بات کر رہے ہیں جس یہ احتساب کی بات کر رہے ہیں جس سٹیگننٹ اور فاؤل سمیلنگ سٹیٹس کو کی یہ بات کر رہے ہیں میرے خیال میں پاکستان کی جو یہ 70 سے بات کر رہے ہیں کہ جی ایک انقلاب آیا میں اگر اسی دور سے شروع کروں تو اس دور سے لے کے آج تک جتنا اختیارات کے کلی مالک وہ جنرل مشرف رہے ہیں پاکستان میں کوئی بھی حکمران جو ہے وہ اقتدار کا اتنی کلی طور پہ حکمران نہیں رہا اور شاید میں یہ بات اس لیے بھی اس انداز سے کہہ رہا ہوں کہ جتنے چیلنجز پاکستان کو اس دور میں درپیش آئے اور جتنی پاکستان کی ڈیٹیریشن ود ان دا کنٹری اینڈ آؤٹ سائڈ دی کنٹری وہ ہوئی وہ کسی دور میں نہیں ہوئی تو ان اختیارات کے ہوتے ہوئے جب آپ کی جو یک جنبش قلم آپ آئین بھی لکھتے ہیں آپ قانون بھی بناتے ہیں اگر آپ کو ڈیلیور نہیں کر سکے اگر آپ ملک کو اس طرف نہیں لے کے جا سکے جدھر آج میں سمجھ آج آپ اگر بات کریں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سے وہ شروع جنرل مشرف کے دور سے کرتے ہیں یہ چیز بھی ورثے میں ملی یہ بھی ورثے میں ملی یہ بھی ورثے میں ملی تو بات یہ ہے چلیں وہ اچھا کرتے ہیں یا غلط کرتے ہیں لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پچھلا دور کسی طور پہ یہ نہیں لگتا کہ اگر جو بات ابھی قصوری صاحب نے کی دور نہیں ہے جس کی کوئی تعریف کی جا سکے صاحب آپ کو ایسا لگتا ہے اگر قصوری صاحب نے جو ابھی باتیں کی ہیں اگر وہ نہ ہوئیں تو آپ کو یہ نہیں لگتا کہ اس سے کہیں زیادہ برا ہو سکتا ہے اور آپ کے پاس اس کی واحد چابی ہے پی ایم ایل این کے پاس برا ہونے سے روکنے کے لیے؟ دیکھیں اس میں بالکل کوئی شک نہیں ہے جی کہ جو جنرل مشرف کا دور تھا وہ ظاہر ایک آمرانہ دور تھا لوگوں نے ووٹ کیا ڈیموکریٹک پارٹیز کے لیے کیا اور اس لیے کیا کہ یہ ملک میں ایک تبدیلی لے کے آئیں گے ان کے بچوں کے لیے کوئی اچھا مستقبل لے کے آئیں گے پاکستان ایک بہتر سفر کی طرف جائے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں میرے پاس وقت ختم ہو رہا ہے اگر آپ اپنے کلوزنگ نوٹس بھی ساتھ ہی دے دیں ذرا. جی میں یہ عرض کر رہا ہوں جی کہ جو لوگوں کو ڈیلیور کر کے ہم نے دینا تھا اس طریقے کے ساتھ سیاسی جماعتیں ان کو ڈیلیور کر کے نہیں دے سکی اور اس میں سب سے مرکزی کردار جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے. ہماری جماعت کا جو تعلق ہے میں پنجاب کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے عرض کروں گا کہ نیشنل اسمبلی کے اندر جو پرفارمنس ہماری رہی جو ابھی ہونی ہے ہماری پوری کوشش ہے رہے گی کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ تو مارک ہو. آپ کا اگلا جلسہ کب ہے؟ آپ کا اگلا جلسہ کب ہے؟ ہمارا اگلا جلسہ 31 کو. اور اس میں کوئی خاص بات ہے یا بس ایسے ہی گنتی ہے؟ نہیں خاص بات اس حوالے سے ہے کہ اب ہماری پارٹی ماضی کی جو باتیں ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں لیکن اب ہم فیوچر کی بات کر رہے ہیں مستقبل کی بات کر رہے ہیں پاکستان کو ان مسائل سے نکالنے کے لیے تو وہ روایتی جلسہ انشاءاللہ
इंशाल्लाह वो रिवायती जलसा नहीं होगा, बल्कि बड़ा उसमें एक आपको अपनी पार्टी की पॉलिसी नजर आएगी। ओके जी, कसूरी साहब आपके क्लोजिंग नोट्स अगर कुछ कहना चाहें। मैं ये कहना चाहूँगा जी क्लोजिंग नोट में कि ये जब कहते हैं कि हम निज़ाम को बचाने के लिए खड़े हुए हैं और हम एक बी टीम बने हुए हैं गवर्नमेंट की, निज़ाम नहीं, वो जो कह नहीं सकते वो जो कह नहीं सकते वो ये है कि हम खाने पीने को बचाने के लिए लगे हुए हैं, क्योंकि मरकज सेंटर में पीपल पार्टी और सूबों में थोड़ा थोड़ा खा पी रही है। पंजाब में नून खा रही है, बलूचिस्तान में बलोची सरदार खा रहे हैं, सूबा सरहद में ANP और मौलाना फजल रहमान सब की उंगलियां घी में हैं, सब खा पी रहे हैं, और ये इसीलिए खा पी रहे हैं कि इसीलिए कि ये निज़ाम के लिए खा पी रहे हैं। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आप दोनों का तशरीफ लेके आए। इमरान साहब, जो बात कसूरी साहब ने की उसमें कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं है। ये टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट 2 साल के लिए आएगी, निज़ाम को चेंज करेगी, कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस करेगी, ये तकरीबन 1 साल से हम सुन रहे हैं। हर किसी को, हम जैसों को, आप जैसों को, सब ने सुन रखी हैं, जिससे साफ ये ज़ाहिर होता है कि ये कहीं ना कहीं की एक टाइमलाइन है जो चल रही है। ऑल ऑफ अ सडन PTI का राइज, ऑल ऑफ अ सडन वो स्टॉल वॉट्स जो हैं पुराने आ रहे हैं, एक फ्रेंजी क्रिएट हो रही है, 30 तारीख की तरफ जा रहे हैं। वो कहते हैं यूँ सुनामी 25 को आएगी, ये कहते हैं 31 को हम ये कर देंगे, उधर से परवेज़ मुशर्रफ साहब कह रहे थे मार्च, फिर जनवरी। इट्स अ टाइमलाइन। लेट्स बी ऑनेस्ट टू द इंटेलिजेंट। आप कहते हैं पढ़े लोगों की सियासत, लेट्स बी ऑनेस्ट। मुझे कोई 2 साल की हुकूमत का इम्कान मुझे नज़र नहीं आ रहा। मैं समझता हूँ कि कोई ब्रिगेडियर अल्लाह देता अब रावलपिंडी की गलियों में नहीं फिर रहा है जो आके कल आर्मी कहाँ से आ गई इसमें? नहीं 2 साल नहीं, मैंने ये नहीं जुडिशरी, मैंने कहा कि जो इंतखाबात के जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं उसका एक कानूनी आइनी तरीक़ा है। मैंने जो जुडिशरी का कहा था कि वो इनको जरदारी साहब को डिस्क्वालीफाई कर सकती है। मैं चौधरी साहब ने जो तनकीद की, मैं उनको एक बात बताना चाह रहा हूँ और उनको याद दहानी उनके करवा रहा हूँ कि नवाज शरीफ साहब 10 साल तक एक फ़ौजी आमिर के साथ मुंसलिक रहे, ज़िया-उल हक़ के साथ, और जब पाकिस्तान के गरीब आवाम को कोड़े पड़ रहे थे तो नवाज शरीफ साहब ज़िया-उल हक़ के साथ खड़े होकर तालियां बजा रहे थे। तो मैं समझता हूँ चौधरी साहब को दूसरों पर पत्थर फेंकने से पहले देख लेना चाहिए कि वो कहाँ बैठे हुए हैं। बल्कि मुझे तो रह गया ये जो तनकीद है, अगर खुदा न खास्ता इस किस्म के लोग रसूलुल्लाह के सहाबी होते तो शायद हज़रत उमर जैसे लोग जो हैं दायरा इस्लाम में कभी दाखिल ही ना हो पाते। मगर हमारा जो सियासी माहौल है, अब भुट्टो साहब थे, वो भी 10 साल आमिर के साथ रहे, ठीक है। काफ के जो इस वक्त कायदीन बने बैठे हैं चौधरी शुजात एंड कंपनी, वो भी 10 साल एक आमिर के साथ रहे। तो पाकिस्तान की सियासत का मिजाज ऐसा है कि इसमें बिल्कुल ही एक मर्द मोमिन या एक साफ़ और शफाफ शख्सियत मुख्तलिफ ज़ावियों से शायद मिलना नामुमकिन हो। मगर मैं समझता हूँ जो किरदार को जचने के लिए जो बुनियादी एक पैमाना होना चाहिए उसका ताल्लुक़ फ़ाइनेंशियल करप्शन से होना चाहिए। अगर किसी ने अपने जो इख्तियारात को का नाजायज़ इस्तेमाल करके अपनी दौलत में इजाफा किया है, मैं समझता हूँ वो सबसे ज़्यादा काबिल एतराज़ चीज़ है। फुप्पी का किया हो उसका सही है जी, फुप्पी को कॉन्ट्रैक्ट दिए हो, मामू के बेटे को कॉन्ट्रैक्ट दिए, वो ठीक है। नहीं किसी कोई ऐसी बात कोई ठीक नहीं है, ठीक है। पड़ोसी की बेटी उठाई हो, वो उसकी खैर है, बिल्कुल नहीं, उसकी खैर है, बिल्कुल नहीं। आप देखेंगे फाइनेंशियल करप्शन नंबर 1 है, मॉरल की खैर है, मॉरल करप्शन भी है। मगर हम जो मॉरल करप्शन भी है, मॉरल करप्शन अनफॉर्चुनेटली हमारे जो मॉरल स्टैंडर्ड जो पाकिस्तान में इस वक्त राइज हैं, अच्छे को बुरा कहा जाता है, सच को झूठ कहा जाता है, वगैरह वगैरह। तो आप कहेंगे वो तो बड़ा अच्छा आदमी है, मैं कहूँगा बड़ा बुरा आदमी हूँ। ये हमारी कौम जो है ये एक तज़ब्ज़ुब का शिकार हो चुकी है इस हवाले से। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पैमाना है किसी शख्सियत को जांचने का, वो सबसे ज़्यादा सख्त पैमाना है। आप देखेंगे हमारे जो उम्मीदवार होंगे वहाँ पे बड़े बड़े लोग जो हैं शायद वो हम उस वक्फे पे चले गए थे। मैं वापस वहीं चलता हूँ। वो उम्मीदवार तो जब होंगे साहब देखेंगे, जब नौमन तेल हमारे कायदीन जो आ गया, जब नौमन तेल आएगा, राधा नाचेगी, उसका हिसाब तब करेंगे। अभी आ रहा है, करीब आ रहा है, बहुत करीब है। असूली तौर पर नहीं आ रहा। अगर आपको कोई अंदर की बात पता है जिस पे लोग इल्जाम लगाते हैं कि इंतखाबात के वक्त आ गया, तो 2012 में ये जलसे इंतखाबात के लिए हो रहे हैं, ये किसी मिलिट्री कूप के लिए तो नहीं हो रहे। इलेक्शन कब है? इलेक्शन का 1.25 साल बाकी है। अमेरिका में भी तो फिर आ कहाँ से? मगर हम समझते हैं कि इंतखाबात इसी साल होंगे 2012। कैसे समझते हैं? अमेरिका में भी कैंपेन शुरू हो गया। पाकिस्तान के बिगड़ते हुए हालात तो कैसे होंगे? हुकूमत नहीं संभाल पाएगी। इलेक्शन कैसे होंगे? सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस की मशीनें हैं, शायद इलेक्शन कैसे होंगे जी?
انتخابات ہوں گے، آئینی طریقہ ہے، الیکشن کمیشن کے تحت ہوں گے، سپریم کورٹ یہ حکومت جائے گی کیسے؟ یہ بتائیں۔ نہیں یہ حکومت جانے کی میں آپ کو بتا دیا کیسے جائے گی، سپریم کورٹ آپ کو کیسے احکامات کیا کے فیصلہ تحت کرے گا؟ یہ حکومت گر سکتی ہے، سپریم کورٹ بات تو سنیے سکتی ہے نہیں، نہیں آپ نے حتمی کہہ دیا کہ الیکشن جلد ہوں گے۔ مسلم لیگ نون اگر کوئی اپنا استعفیٰ دے دیتی ہے اسمبلیوں سے تو پھر حکومت گر سکتی دے دیتی ہے نہیں، وہ تو مجھے پتہ ہے کیا کیا ہو سکتا ہے، لیکن اگر نہیں ہوتا تو الیکشن 1.25 سال پہ ہیں، آپ کہتے ہیں چند ماہ پہ، کس بنیاد پہ کہتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ حالات اس بات کی غمازی کر رہے ہیں کہ انتخابات بہت جلد کیا ہوگا؟ جلد ہوں گے۔ کیا ہوگا؟ کیا مطلب؟ آپ یہ نہیں بتا رہے کیا ہوگا؟ الیکشن ہوں گے کیسے؟ الیکشن یہ حکومت جائے گی کیسے؟ یہ میں نے آپ کو بتا تو دیا ہے، آپ نے کہا کہ یہ ہو سکتا ہے، نہیں سپریم کورٹ ہو سکتا ہے ایک راستہ کندھے پہ سپریم کیسے؟ کورٹ کا ایک راستہ ہے کہ اسمبلیز میں میں پھر قطع کلامی کروں گا، یہ راستے مجھے بھی پتہ ہیں، جی لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہونے والے ہیں، کس بنیاد میں پہ؟ یہ کہہ آپ نے کہا حکومت جائے گی کیسے، تو میں نے 2 امکانات آپ کے سامنے رکھے۔ جا سکتی ہے نہیں، جی جائے گی کیسے یہ بتائیے آپ؟ یہی تو 2 آپ پیشن گوئی کریں، آپ سمجھ ہی نہیں رہے میری بات، کہ یہی 2 آثار نظر آ رہے ہیں۔ آپ سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ ذرا اور اگر یہ نہ ہوا تو؟ اگر یہ نہ ہوا تو پھر دیکھیں گے، ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ ہم نے 15 سال انتظار کیا ہے، ہم 15 مہینے اور انتظار کر سکتے ہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں آپ تو انتظار کر سکتے ہیں، آپ کو کیا ہم فرق پڑ رہا جانتے ہے؟ ہیں کہ قوم جو ہے وہ ہماری طرف راغب ہو رہی ہے، اور پھر کیا ہو؟ اور ہم جانتے ہیں کہ آئندہ انتخابات میں ہمیں فتح حاصل ہوگی، اور انشاءاللہ اگلی حکومت ہم ہی بنائیں گے، یہ ہم جانتے ہیں۔ اس کا اندازہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ وہ تو مستقبل میں اندازہ نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ جن لوگوں کے کندھوں پہ جلسہ اور سیاست کر رہے ہیں، جن لوگوں کے کندھے پہ آپ نعرے مار رہے ہیں، جن لوگوں کے کندھے پہ آپ مائک کو لاہور کے جلسہ اس سے پہلے آپ مجھے بتائیں کس کے کندھے پہ ہم نے رکھ کے جلسہ کیا تھا؟ آپ ٹی وی اینکر بھی رہے ہیں، آپ ٹی وی اینکر بھی رہے ہیں، جن لوگوں نے ہماری جماعت میں شمولیت سر آپ ٹی وی اینکر بھی رہے ہیں، اس میں ایک جملہ ہے یو اونلی ایز گڈ ایز یور لاسٹ شو، تو یو آر اکاؤنٹیبل فار یور لاسٹ شو۔ کریکٹ، سب بھٹو صاحب بھی بڑے اچھے اس پہ نکلے تھے، اینڈ میں کیا ہوا؟ پرویز مشرف صاحب بھی بھلے آدمی تھے، آپ ان کو انڈورس کرتے تھے، کیا نکلا؟ کچھ بھی کہیں آپ کے اعتراضات بجا ہوں گے، ضرور ہوں گے، کوئی نوبڈی از پرفیکٹ، مگر قوم ہماری طرف دیکھ رہی ہے۔ کیا دیکھ رہی؟ قوم ہماری طرف دیکھ رہی ہے، تحریک انصاف کی میں نے کب کہا کہ نہیں دیکھ رہی؟ وہ ہماری طرف دیکھ رہی ہے، بالکل دیکھ رہی ہے۔ ہم قوم کو مایوس نہیں کریں گے، انشاءاللہ انتخابات میں ایک بڑی آپ مایوس نہیں کریں گے لیکن پریشان ضرور کر رہے ہیں۔ مشکلات سے نمٹنا ہمیں آتا ہے، ہم نے 15 سال مشکلات سے نمٹا ہے، اور جو بھی مشکلات آئیں گی کسی بھی حوالے سے آئے ہمارے راستے میں، ہم ان سے نمٹ کے دکھائیں گے آپ کو۔ یہ تمام حضرات ہیں جن کے نام پہ آپ سیاست کر رہے ہیں اس وقت، کس کے نام؟ عمران شاہ خان کے نام محمود پہ قریشی، جاوید معاف ہاشمی۔ کیجیے گا، ہم ان کے نام پر کوئی سیاست نہیں کر رہے ہیں، اچھا پھر ہم ایک کام سیاست کر رہے ہیں عمران خان ایک کے کام نام کر پر، لیجئے، عمران خان کے ایک نام کام پر۔ کر لیجئے، جی وہ کیمرہ ہے، بس کہتے جائیے کہ آج کے بعد ان میں سے کوئی بھی پی ٹی آئی میں شامل نہیں ہوگا، عمران خان صاحب ہوں گے، آگے چلیں گے بات، تاکہ ہم آپ سے شکایت کرنا بند کریں۔ میں کہہ دیتا ہوں، ہم شکایت کرنا بند کریں۔ تحریک انصاف میں کرپٹ لوگوں کی شمولیت سر قطع کلامی کو روکنے کے جنابی نے لیے قطع کلامی اسکریننگ کمیٹیز بنا دی ہیں۔ قطع کلامی جی شاہ محمود قریشی، عاصم سوادی صاحب، سردار آصف صاحب، آپ لائیے تو میرے علم میں کوئی ایسی بات تو لائیے، میں بڑی خوشی سے قبول کروں گا۔ چلیے چھوڑیے، اگر ہمارے پاس ایسے شواہد ہوتے چلیے چھوڑیے، یہ بحث پی ٹی آئی سے بہت ہو چکی، ہم خود تنقیدی میں یقین رکھتے ہیں، بحث پی ٹی آئی سے بہت ہو چکی، اب ہم اس سے بحث نہیں کرتے۔ ہم درست کریں گے انشاءاللہ، اگر ہیں ہم میں خامیاں بتانا ہمارا کام نہیں، ہمارا کام تو صرف آپ کی گریبان کو پکڑنا ہے۔ آپ بھی یہاں بیٹھ چکے ہیں کرسا، ہمارا پیشہ یہی ہے، آپ بھی سمجھتے ہیں، ہم اس حقائق پہ روشنی ڈالنا نہیں ہے، آپ نہیں ہے، صرف وہ آپ کا کام ہے، کیونکہ جو وعدہ کرتا ہے وہ خود ہی فیصلہ کرے۔ نہیں بالکل۔ جاتے آتے کیا کہنا چاہیں گے؟ ساتھ میں یہ بھی بتاتے جائیے کہ آنے والے وقتوں میں پی ٹی آئی حقیقتاً، چاہے میں اور آپ کتنی بحث کریں، آپ جانتے ہیں کہ پوری قوم آپ کی طرف نظریں لگائے بیٹھی، آپ کے جلسوں کی اسٹرینتھ بتا رہی ہے کہ آپ جو ہیں سالڈ گراؤنڈ پہ کھڑے ہیں، اور اس کی وجہ ہے کہ آپ کا میسج صحیح ہے، نو ڈاؤٹ، اس پہ کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس میسج کے ساتھ ساتھ کچھ گرے ایریاز آ رہے ہیں۔ آئی انڈرسٹینڈ آپ کہتے ہیں، لیکن کچھ بتائیے کہ آنے والے ہفتوں میں، مارچ بہت دور ہے، مارچ تک تو نہ جانے، آنے والے ہفتوں دنوں میں کوئی اسٹریٹجی ہے پی ٹی آئی کی کہ اس سٹنگ گورنمنٹ سے کوئی کنکریٹ کام کروا جائے، یا بس ایسے ہی وعدے باتیں؟ اس گورنمنٹ سے ہمیں کسی بھی قسم کی کوئی بھی امید نہیں ہے۔ ہم نہیں سمجھتے کہ موجودہ حکومت پاکستان کے کسی بھی مسئلے کا حل سامنے پیش کر سکتی ہے، نہ ہی اس کی نیت ہے۔ ان کی نیت تو وہ ہے جو کل اور پرسوں جس کا اظہار ہو رہا تھا، جس کی میں بات نہیں کرنا چاہتا۔ یہ لوگ ماضی میں ڈوبے ہوئے ہیں اور یہ اس سے نکل نہیں پائیں گے اپنے ماضی سے۔
ہمیں ان سے کوئی امید نہیں ہے. ہم جانتے ہیں کہ ہم نے حق کی بات کی, 15 سال تک جد و جہد کی, اور پوری قوم ہمارے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ ہے اس وقت, جس کا انشاءاللہ تعالی اظہار, اس قوم کی رائے کا اظہار آئندہ انتخابات میں ہوگا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم آئندہ حکومت بنا کر اس ملک میں ایک عظیم انقلاب برپا کریں گے, جس سے پاکستان کے مسائل, پاکستان کے عوام کے مسائل حل کرنے میں مدد مل سکے. اور مجھے پورا اعتماد ہے پاکستانی عوام پر اور تحریک انصاف کے لاکھوں ممبران پر کہ ہم مل کر اس انقلاب کی تکمیل کریں گے. بس گزارش یہ ہے کہ نا امید نہ ہونے دیجیے گا. نا امید انشاءاللہ آپ کو نہیں ہونے دیں گے. نہیں مجھے نہیں, عوام کو. نہیں آپ کو میں تو پر امید ہوں ہی نہیں. آپ نہیں, ہم آپ کو پر امید کر دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت شکریہ. تھینک یو جناب, بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, تب تک ہمیں اجازت دیجیے گا.